أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. محترم سامعین، اسلام کی عمارت کو گرانے والا، اس کو ڈھانے والا پانچواں جو کام ہے، محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، من ابغض شیئا مما جاء به رسول صلی اللہ علیہ وسلم ولو عمل به کفر، کہا کہ جو شخص دین اسلام میں کسی ایسی چیز کو جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے اس کو ناپسند کریں اور اس سے نفرت کریں گرچہ کہ اس پر عمل بھی کرتا ہو، کہا کہ وہ کافر ہے. اس بات کی جو تشریح علماء نے ذکر کی ہے وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی فیصلہ، جو بھی چیز، جو بھی حکم، چاہے وہ ہماری نگاہ میں چھوٹا ہو یا بڑا ہو، ہر وہ چیز، اشارہ کیا مما جاء به رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی طرف سے جو کچھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، اگر کوئی شخص اس کو ناپسند کرتا ہے اور اس سے نفرت بھی کرتا ہے تو تمام علماء کا اس بات پر اجماع ہے، اتفاق ہے کہ وہ کافر ہیں، اسلام سے نکل جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے افعال، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات سے بغض کرنا، یہ اعتقادی نفاق کی علامتیں. اللہ کے نبی کے دور میں جو منافق قسم کے لوگ تھے، جنہوں نے صرف ظاہری طور سے اسلام قبول کیا، کہا کہ ہم گواہی دیتے ہیں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، آپ اللہ کے رسول ہیں. سورہ منافقین پڑھیں، ابتدائی آیتوں میں اللہ نے کہا یہ گواہی دیتے ہیں، لیکن اللہ گواہی دیتا اللہ نے کہا کہ یہ جھوٹے لوگ. تو ایسے جھوٹے لوگ یہ ہیں جو کیا ہیں، دل سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت، آپ کے لائے ہوئے احکامات کو ناپسند کرنا، اس سے نفرت کرنا، گرچہ کہ عمل کر کے دکھاتا ہے کہ میں مسلمان. آج کتنے لوگ ہیں معاشرے میں، سوسائٹی میں، عالم اسلام میں دیکھ لیں، کتنے لوگ ہیں یہ باور کراتے ہیں نمازوں میں آ کر، جمعہ میں آ کر، عیدین میں آ کر کہ ہم مسلمان، لیکن دل سے جو ہے اسلام کو انہوں نے قبول نہیں کیا. اللہ کے نبی کی بات آتی ہے، اللہ کے نبی کی سنت آتی ہے، اللہ کے نبی کی حدیث پڑھی جاتی ہے، سنائی جاتی ہے بار بار، لیکن اس کو ٹھکرا دیتے ہیں. آگے میں مثالیں دوں گا. تو ایسا شخص جو ہے بہت بڑا، اس کا ایمان، اس کا اسلام بہت بڑے خطرے میں ہوتا ہے جو دل سے نہ مانے، انکار کریں. اسی لیے کہا وہ لو عمل بھی، گرچہ کہ عمل کرتا ہے لیکن ناپسند کرتا ہے، اس سے نفرت کرتا ہے، تو وہ ایسا شخص جو ہے کافر ہے. یہود و نصارہ کی کفریہ تہذیب کے، دیکھیں آج جو لوگ دل دادا ہیں، شوقین ہیں ویسٹرن کلچر، مغربی تہذیب کے دل دادا، جو بھی ان کے ماتحت چلنے والے، ان کے نظام کو فالو کرنے والے، ان کے طور طریقوں کو اپنانے والے، اپنی گردنوں سے جنہوں نے کیا ہے اسلامی قوانین کو نکال کر پھینک دیا، یہ لوگ بھی کیا ہیں اسلام سے خارج ہو چکے ہیں. وہ لوگ بہت بڑی باتیں کرتے ہیں، کبھی اعتراض کرتے ہیں عورتوں کے حقوق کے سلسلے میں، عورتوں کو جو آزادی اسلام نے دی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے ان کو پابند کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے عورتوں کو اس بات کا حکم دیا کہ پردہ کریں، اپنی حفاظت کریں، اللہ حفاظت کرے گا ان کی، لیکن یہ چاہتے ہیں کہ عورتوں کی عصمت اور ان کو جو تحفظ اسلام نے دیا ہے اس کو سرے بازار عام کیا جائے، اس کے کپڑے اتار لیے جائیں اس کے جسم سے. اور آج دیکھیں فحاشیت کی طرف بلانے والے یہ لوگ، اور آج یہ آلات جس کا استعمال یہ لوگ کر رہے ہیں، ہر جگہ دیکھیے نعوذ باللہ فحاشیت عام ہو چکی،
عورت کو عورت جس کو گھر کی زینت بتائی گئی، گھر میں رہنے کا حکم دیا گیا، یہ لوگ چاہتے ہیں بازار میں، گلیوں میں، سڑکوں پر، پارکوں میں، کلبوں میں اور ان گندے مقامات پر جہاں لوگ خود جاتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ عورت کو وہاں پر لائیں، اس کی عزت کو پامال کریں، تو کبھی پردے کے بارے میں اعتراض کرتے ہیں کہ عورت کو پردے کا حکم دے کر اسلام نے نعوذ باللہ ظلم کیا ہے، کبھی یہ کہتے ہیں کہ اسلام نے تعدد ازواج کا حکم دیا ہے، ایک سے زیادہ شادی کرنے کا، اور اس کی حکمتیں آپ جانتے ہیں، میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا، یہ لوگ اعتراض کرتے ہیں اس حکم پر کہ ایک سے زیادہ اسلام نے حکم دیا ہے، اور اسی طرح عورتوں کے سلسلے میں کہا گیا کہ جہاں ایک مرد کی گواہی وہاں دو عورتوں کی گواہی، اس پر بھی اعتراض کرتے ہیں، کیوں ایسا؟ دیت کے بارے میں بھی جو فرق ہے کہ عورت کی دیت مرد کی دیت سے آدھا کیوں ہیں، نصف کیوں ہیں، اس پر بھی اعتراض کرتے ہیں۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی کہ عقل کے اعتبار سے اور دین کے اعتبار سے عورتوں کا جو ہے معاملہ آدھا ہے، نقص ہے ان کے عقل میں، دین میں، ما رأیت من ناقصات عقل و دین اذهب للب رجل حازم من احداکن۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، مجھے بڑا تعجب ہے، یہ حدیث صحیح بخاری صحیح مسلم کی، پوری امت کا اتفاق ہے کہ حدیث صحیح، اس حدیث پر بھی اعتراض کرتے ہیں، اس حدیث پر بھی اعتراض۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، میں نے دین میں اور عقل میں جو عورت میں کمی ہے، ما رأیت من ناقصات عقل، کہا یہ دین اور عقل میں کمی ہے اس کے اندر، لیکن بڑے بڑے چالاک آدمی کی عقل کو بھی ختم کر دیتے، عورت کے اندر ایسے ناز و نخرے ہیں اور ایسی پلاننگ ہوتی ہیں عورت کے اندر کہ بڑے بڑے ہوشیار چالاک آدمی کو بھی بہلا پھسلا کر اس سے برائیوں کا ارتکاب کروا لیتی۔ تو اللہ کے نبی نے کہا کہ عورت کے اندر دینداری میں اور اس کے عقل میں جو ہے کمی ہے، اور وہاں اللہ کے نبی نے اس کی وجہ بھی بتائی، جب ایک صحابیہ نے پوچھا ایسا کیوں اللہ کے نبی، تو اللہ کے نبی نے اس کی وجہ بھی بتائی، اس حدیث میں کہا دین میں کیسے نقص آتا ہے، یعنی عورتوں کا جو مسئلہ ہے خاص ہم جانتے ہیں، ماہانہ جو ماہواری کا ایام ہے، نماز نہیں پڑھنا ہے ان ایام میں، روزہ نہیں رکھنا ہے، اس طرح دین میں کمی آتی ہے، اسی طرح عقل میں کمی کی بنیاد پر اللہ نے حکم دیا کہ ایک مرد کی گواہی کے مقابلے میں دو عورتوں کی گواہی چاہیے۔ اس آیت دین جو مشہور ہیں سورہ بقرہ میں، جو سب سے بڑی آیت ہے آخر میں، تو اس حدیث پر اعتراض کرتے ہیں، اس حدیث کو جو ہے اس کے ظاہری مفہوم سے اس کو بدل دیتے ہیں، اپنی طرف سے بیجا تعویل اس کی کرتے ہیں، اور اس حدیث کو بعض لوگ جو ہے ضعیف بھی قرار دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بہت سارے مثالیں ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه دخل الجنہ، یہ مسند احمد صحیح ابن حبان کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو شخص جو ہیں پورے دل کے اخلاص کے ساتھ، خلوص دل سے لا الہ الا اللہ کہیں، وہ جنت میں جائیں۔ ایمان ہم جانتے ہیں زبان سے اقرار کرنا ہے، دل سے تصدیق کرنا ہے، اور اپنے اعضاء و جوارح سے عمل کرنا ہے، صرف کوئی اقرار کر لے وہ مسلمان نہیں، تو اللہ کے نبی نے شرط لگائی کہ دل سے قبول کریں، تو مطلب یہ ہوا کہ جو دل سے شریعت کو نہیں مانتا، اس سے نفرت کرتا ہے، وہ مومن نہیں ہے، جب مومن نہیں ہے تو جنت میں جائے گا نہیں جائے گا۔ اسی طرح اللہ رب العالمین نے سورہ محمد میں کہا، والذین کفروا فتعسل لهم وعدل اعمالهم، کہا جو لوگ کافر ہوئے ان کے لیے ہلاکت ہے، جو کافر ہوئے اللہ نے کہا ان کے لیے ہلاکت ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کے اعمال ہلاک کر دے، وہ اس کس لیے، بأنہم، اللہ نے کہا ذلک بأنہم کرہوا ما انزل اللہ فأحبط اعمالہم، اللہ نے کہا اس وجہ سے کہ اللہ نے جو کچھ نازل کیا ہے اس کو ان لوگوں نے ناپسند کیا، اس سے نفرت کیا، اس کو ناپسند کیا، تو کہا فأحبط اعمالہم، دیکھیے اس کی سزا اللہ نے سنائی، ان کے اعمال کو اللہ نے برباد کر دیا، ان کے تمام اعمال برباد ہیں، جو شریعت کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ لائے ہیں اس کو ناپسند کریں اور اس سے نفرت کریں، اللہ نے کہا اس کے تمام اعمال برباد ہوں۔ اسی طرح جو شروع میں نے آیت پڑھی سورہ محمد ہی کی،
آیت نمبر 28 میں اللہ نے کہا ذالک بانہم اتبعوا ما اسخط اللہ وکرہوا رضوانہ فاحبط اعمالہم، یہ اس وجہ سے اللہ نے کہا وہ لوگ ایسی راہ پر چلیں جس سے انہوں نے اللہ کو ناراض کر دیا، اللہ کو ناراض کر دیا اور انہوں نے اللہ کی رضا مندی کو برا جانا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اعمال ضائع کر دیے۔ تو تمام مسلمانوں پر ضروری، جن لوگوں نے بھی اسلام کو تسلیم کیا ہے، دل سے اس کی تصدیق کی ہے اور اعضاء و جوارح سے اس کو فالو کر رہے ہیں، عمل کر رہے ہیں، ان کے لیے ضروری ہے اس بات سے ڈریں کہ وہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی بھی حکم کو جو آپ لائے ہیں، کسی بھی فیصلے کو، کوئی بھی بات شریعت کی ہو کہ ہم اس کو ناپسند کرنے والے بن جائیں، اس سے نفرت کرنے والے بن جائیں، ایسا نہ ہو کہ شیطان ہم پر مسلط ہو جائیں اور ہمارے دل میں اللہ سے جو محبت ہونی چاہیے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو محبت ہونی چاہیے، دین اسلام سے اور مسلمانوں سے جو محبت ہونی چاہیے، وہ محبت نکل جائے، کہیں ایسا نہ ہو، ایسا نہ ہو، ہمارے دل میں محبت ہونی چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے بارہا یہ دعا کرنی چاہیے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اس دعا کو بار بار اللہ کے نبی پڑھا کرتے تھے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینی، اے دلوں کو پھیرنے والی ذات میرے دل کو تیرے دین پر ثابت قدم رکھ، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، تمام بندوں کے دل جو ہے اللہ کے انگلیوں کے درمیان، جیسے چاہتا اللہ تعالیٰ اس کو پھیرتا رہتا ہے، تو اللہ کے نبی بار بار یہ دعا کرتے ہیں اور یہ بھی کہتے ہیں یا مصرف القلوب صرف قلبی علی طاعتک، اے دلوں کو پھیرنے والی ذات میرے دل کو تیرے اطاعت پر پھیر دے، ہمیشہ میں تیری اطاعت کروں، تیری فرما برداری کروں، جو کام تجھے خوش کرنے والے ہیں میں وہ کام کروں، اللہ سے بارہا دعا کرنا چاہیے۔ تو یہ تنبیہ بہت اہم ہے اور یہ ایسا بھی نہیں کہنا چاہیے، بعض لوگ دیکھیے ناپسند کیوں کرتے ہیں بتائیے، کوئی دعوت دے رہا ہے، کوئی باتیں بتا رہا ہے، آج یہ بھی نقص ہے، دعوت دینے والوں میں بھی کمی ہے، بات تو آپ کی صحیح ہے، قرآن کی ہے، حدیث کی، صحابہ کے منہج کی ہیں، ائمہ کے اقوال صحیح اقوال کی روشنی میں ہیں، لیکن باتیں بتانے کا طریقہ آپ کا صحیح نہیں، یہ بھی ہوتا ہے، کبھی ایسا نہ سمجھے کہ کوئی شخص آپ نے دعوت تو دی لیکن وہ قبول نہیں کرا، آپ یہ اس پر حکم نہ لگائیں کافر، آج عام ہو گئی بات، آپ ایک مرتبہ بتاتے ہیں سمجھتے ہیں کہ وہ مان لے، نہیں مانا تو اس کو کافر بول دیتے ہیں، سنت کی بات بتا رہے ہیں نہیں مانتا ہے بدعتی قرار دے رہے ہیں، نعوذ باللہ، اپنے اوپر وہ بات رکھیں کہ میں اس کی جگہ ہوتا تو کیا مجھے پسند ہے کہ کوئی مجھے کافر کہیں، کوئی مجھے بدعتی کہیں، صرف معمولی سی بات، ہو سکتا ہے وہ بات جو آپ نے سمجھائی اس کو سمجھ میں نہیں آئی، جیسے سمجھانا چاہیے تھا، جو طریقہ تھا سمجھانے کا، ہو سکتا ہے یا تو آپ کی بات غلط تھی یا آپ کا طریقہ غلط تھا، ہوتا ہے آج، اور ہم دیکھتے بھی ہیں بعض گناہ ایسے بھی ہیں، داڑھی کاٹتے ہیں لوگ، ٹخنے سے نیچے اپنا پینٹ یا لنگی پائجامہ لٹکاتے ہیں لوگ، جی بائیں ہاتھ سے کھاتے ہیں لوگ، ایسے بہت سارے گناہ ہیں جس کو ہم کبیرہ شمار کرتے ہیں، کبیرہ گناہ ہے یقیناً، لیکن اس کی بنیاد پر ہم کسی کو کافر نہیں کہہ سکتے، اہل سنت الجماعت، اہل الحدیث، صحابہ کے منحص پر عمل کرنے والوں کا یہ عقیدہ ہے کہ کبیرہ گناہ کرنے والا کافر نہیں، یہ عقیدہ تو خوارج کا عقیدہ ہے اور یہ عقیدہ تو آج کے داعش کا عقیدہ ہے جو خوارج کے منحص پر چل رہے ہیں، اس سے اسلام بری ہے، اسلام اور مسلمان اور آج کے اہل سنت الجماعت سلفی اور اہل الحدیث اس بات سے بری ہیں جو یہ نسبت کرتے ہیں کہ سلفی یہ کہتے ہیں، اہل الحدیث کہتے ہیں کہ کبیرہ گناہ کرنے والا کافر ہے، جو آج کے داعش کہتے ہیں ہم اس سے بری ہیں بالکل، جیسے اسلام آج دہشت گردی سے بالکل بری ہیں ایسے اس بات سے بھی بری ہیں، ہمارا عقیدہ نہیں، ہمارا منحج نہیں کہ ہم کبیرہ گناہ کرنے والا کافر کہیں، یہ خوارج کا عقیدہ ہے، اہل سنت الجماعت کا عقیدہ، جسے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کبیرہ گناہ کے مرتکب کے بارے میں مؤمن بایمانہ فاسق بکبیرتہ، کہا کہ وہ ایمان جتنا ایمان اس کے پاس ہے وہ مومن ہے، لیکن جو گناہ کر رہا ہے کبیرہ گناہ، اس کی وجہ سے وہ گنہ گار وہ فاسق ہیں اور ایمان میں کمی آئے گی۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ مشہور حدیث بتا کے میں اپنی بات کو ختم کروں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، بار بار پوچھتے رہے اللہ کے نبی، وَإِن زَنَا وَإِن سَرَق، اے اللہ کے نبی اگر مسلمان بدکاری کرے چوری کرے کیا بھی وہ مومن رہتا ہے، اللہ کے نبی نے کہا وَإِن زَنَا وَإِن سَرَق، چاہے وہ چوری بھی کرے مسلمان، چاہے وہ زنا بھی بدکاری بھی کرے، کبیرہ گناہ ہے اپنی جگہ،
اس سے پہلے جو بات بتائی میں نے اس کو ذہن میں رکھے، میں نے یہ کہا تھا انکار کریں، میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ بدکاری کرنے والا، بلکہ بدکاری کی جو سزا ہے اس کا انکار کرنے والا کافر میں نے کہا، اس کو یہاں اس سے نہ جوڑیں۔ یہاں جو میں بات بتا رہا ہوں، کبیرہ جو گناہ، چوری کرنا، شراب پینا، بدکاری کرنا، جی یہ کبیرہ گناہ ہیں، لیکن اس کا کرنے والا کافر نہیں ہے، گنہگار۔ جب وہ توبہ کر لے گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کا ایمان لوٹ کیا جاتا، توبہ کرنے کے بعد اس کا ایمان وہ مکمل مومن بن جاتا ہے توبہ کرنے سے، کیونکہ توبہ کرنے والا التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، توبہ کرنے والا ایسا ہوتا ہے جس سے اس نے گناہ ہی نہیں کیا ہے۔ تو اس پوائنٹ میں ہم نے جو بات سنی وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دین، جو طریقہ، جو چیز بھی لے کر آئیں، اگر کوئی اس کو ناپسند کرے، اس سے نفرت کرے، تو تمام کا اتفاق ہے کہ وہ اسلام سے نکل جائے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہم تمام کو صحیح معنوں میں دینی احکامات اور دینی جو بھی مسائل ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں، جو شریعت لائے ہیں، اللہ تعالیٰ اس سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، من وعن اس کو تسلیم کرنے، دل کی رضامندی کے ساتھ، دل کی خوشی کے ساتھ اس کو تسلیم کرنے، عمل کرنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔